الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله وما بعد يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا مبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه والصراط المستقيم صدق الله العظيم نبي موسى والسلام في حياته الطيبه مقتصر على يا الله بسم الله تبارك اقتدار کے کچھ واقعات مختصر بہت سی باتیں ایسی درمیان کے واقع ہوئی جو کہ ہم تفصیل اس کا ذکر نہیں کر سکتے لیکن بات ذکر کرنے کا مقصد اتنا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام کی حیات طریقہ سے ہماری کسی درجے کی واقفیت ہو جائے بہت سے رموز اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے جو علم سیکھا وہ دو پیالے تھا دو پیالے تھا ایک پیالہ تو میں نے تم کے تمہارے سامنے بیان کیا ہے اور دوسرا پیالہ اگر میں تمہارے سامنے بیان کروں تو مجھے یہاں سے آپ نے خرخون کی طرف اشارہ کرو تو مجھے یہاں سے کاٹو یہاں سے کاٹ کے ضرور کر بہت سے ایسے رموز اور کمز ہیں باریک باتیں ہیں جو کہ بیان کی کو سینا در سینا چلنے والی چیزیں ہوتی ہیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دو ہجری تین ہجری ربیع الاول کا مہینہ ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے محاربین میں ایک شخص کا جس کا نام کعب بن اشرف تھا یہ کعب بن اشرف یہودی تھا بدر میں جب پہلے مرتبہ کو زوردار شکست ہوئی تو یہ بجائے اس کے کہ یہ مسلمانوں کا خلیف تھا مسلمانوں کے پاس آتا یہ مکے گیا وہاں جا کے لوگوں کو ابھارا مسلمانوں کو شراب کو ابھارا اور جو جو مشرقین مارے گئے تھے ان کی تعزیتیں کی اور ان کے ساتھ بیٹھا اور رویا تو بڑی ہمدردی حاصل ہوئی یوں ایسی قوم ہے یہ کبھی کسی کی مخلص ہوئی نہیں تاریخ کے اندر ہی کبھی کسی کی مخلص نہیں کدوں سدوں نہ کچھ اور دیو نہ صحیح کے والا تعلق نہ اور غلط کبھی ہوا یہ کبھی کسی کے نہیں ہوتے تو یہود کا مسئلہ یہی ہے نہ کہ کعب بن اشرف ایسا شخص تھا یہ اس کی رضائل اور اس کی پٹیا پر اس شو کے سوا کے حساب کو نظر آ جائے یہ یہود کا سردار تھا اور یہود اس کو اپنا بڑا مانتے تھے دیکھنے میں خوبصورت چہرے میں ایک لوہے کا آدمی تھا رکھ رکھاؤ بہت اچھا تھا تو سادہ اور سیدھے لوگ تو صرف کسی چیز سے متاثر ہوتے ہیں خوبصورت انسان ہو بات کرنے کا انداز اچھا ہو ادب سے بات کرنے کرنا کام ہو بس وہ سب یہ جانتے چنانچہ وہ اپنے جان پہ لوگوں کو ہٹاتا تھا اور لوگوں کو غائب کرتا تھا حتیٰ کہ اس کے بعد ایسے قصیدے اس نے لکھے تھے جو مسلمان عورتوں کی کسی کی چال کے اوپر اور کسی کے جسم کے حصوں کے اوپر اشعار دیتے تھے تو اس کی بڑھیا کثرت ایسی تھی یعنی مسلمان عورتوں کے جسم کے پاس تک تعداد کے اوپر اس نے یہ پرانی کیسی ہے پرانی ویسی پرانی اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں بڑی شدید گستاخی کی اور آپ کے خلاف بھی تصویریں لی آپ کے خلاف بھی چیزیں لی تھیں جو آج کے زمانے میں وہ ہے جس طرح وہی کعب بن اشرف کی نسل ہے میرے مسلمانوں کو ان کی شخصیات کے بارے میں پرانے کر سکتے ہیں خراب کرتے ہیں ان کے جذبات کو متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں آج زمانے میں مختلف نام دیے جاتے ہیں آج کے زمانے میں بھی کوئی نام دے دیا جاتا ہے تو بات یہ ہے اتنی سی بات پوچھے لیکن اس کے ساتھ مسلمانوں کو ایک معاشرت کی لیول سکھایا تھا کہ جب آپ کی اپنی سلطنت ہو جائے جب آپ کسی کے محکوم ہیں تو آپ کو ڈیفینسو رہنا ہے لیکن جب آپ کی اپنی سلطنت بن جائے
آپ جتنی حکومت بن جائے تو آپ کو اٹیکنگ رہنا, آپ ڈیفینسو نہیں رہ سکتے, اور آپ کو آگے بڑھ کے کام کرنا ہے. جس طریقے سے آپ دیکھیں دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں جن کو آپ ترقی یافتہ سمجھتے ہیں یا ترقی کے قریب سمجھتے ہیں, وہ کبھی بھی ڈیفینسو لیول پہ نہیں رہتے, کبھی ڈیفینسو لیول پہ نہیں رہتے. آپ انڈیا کو دیکھنے کو وہ ترقی کے راستے پہ چل رہا ہے تو وہ کس طریقے سے ہمیں ڈیفینسو موڈ پہ لے کے آیا ہوا ہے, اس نے کس طریقے سے چائنا کو ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کی, اور چائنا کو جو خود ترقی آپ ہے تو وہ ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تمہارا دشمن بعد میں سر اٹھائے گا, اس سے پہلے اس کے سر پہ پہنچ جاؤ. ایک سے ڈیفینسو نہیں ہوگا, تم کے اٹیکنگ پوزیشن میں آنا ہے. اس وقت کتنے بھی اسلامی ممالک ہیں, چاہے وہ مالدار ہیں چاہے وہ غریب ہیں, چاہے ترقی یافتہ ہیں چاہے ترقی فقیر ہیں, وہ ڈیفینسو لیول پہ بیٹھے ہیں. اور قدم میں اپنی آنکھیں دکھائی دیں فیفا ورلڈ کپ کے اندر کیا ہو کہ ساری دنیا کو ماننا پڑا کہ واقعی ان کے قوانین قوانین ہوں, لیکن جب ہم بیک فٹ میں جاتے ہیں تو دشمن اور سر پہ چڑھتا ہے. اور اللہ نے ہمیں سیکھا ہے تو میں بیک فٹ میں نہیں رہوں, بلند کا ہاتھ میں یہ ہوں بولنا پڑا سب کا سب کا بھی ہمیں لگا ہوں تو ہم صرف راضی نہیں ہوں گے, یاد رکھنا یہ کبھی راضی نہیں ہوں گے, چاہے تم ان کی کتنے دل میں چاہ دو چاہے تم ان کے بیچ کتنا پڑھو, لیکن یہ تو ہم سے کبھی راضی نہیں. اللہ نے ہمیں بتا کہ تمہیں ڈیفینس کی ضرورت میں آنے, تمہیں اپنے دفاع پہ آنا نہیں, تم نے تو ہمیشہ اٹیکنگ پوزیشن پہ رہنا. اور ہمیں کہتے ہیں جہاں صرف ظاہری طور پہ کہتے ہیں دہشت گرد اور یہ اور یہ اور یہ مسلمان دیکھو یہ کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس بات میں انتقال ہوا کہ یہودی منتشرف ہے اس نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کا جو سب سے بڑا روحانی پیشوا اور مسلمان کا جو سب سے بڑا لیڈر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا انتقال ہوا ہے تو ان کے گھر میں جو چراغ چل رہا تھا جو لائٹ جلدی جو چراغ چل رہا تھا وہ ادھار کے پیسوں کا تھا, لیکن آپ کے گھر میں بیش قیمت تلواریں رکھی ہوئی تھی کیا تلواریں, اور جو ہے آپ کے گھر میں لڑکی ہوئی تھی گھر کا تیل ادھار سے آیا ہوا ہے لیکن گھر کے اندر تلواریں رکھی ہوئی تھی. تو مسلمان اپنی وراثت کو بھول چکے, مسلمان اپنی اٹیکنگ پاور کو بھول چکے, رجحانات سب دھیگی دھیگی بن کے بیٹھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام مدشرت کے خلاف کیا تھا آج وہ کرنے کی ضرورت تو ہے, اور آج وہ کرنا شدید ضروری, اور صرف آج کرنا ضروری نہیں ہے بلکہ یہ مستقبل بنیادوں پہ ضروری ہے. آج کے فکر کی تمام کتابوں میں لکھا ہے, چاہے حضوری ہے چاہے ہدایت چاہے شامیہ ہے چاہے کم رہ جائے چاہے نہر ہے چاہے شام چاہے عالمگیر کے کوئی کتاب ہے اس میں بھی خلیفہ وقت کی ذمہ داری ہے کہ سال میں ایک مرتبہ اپنی حضور پہ جائے اپنی کے لیے بارڈرس کے اوپر جائے اور تاکہ دشمن کو پتہ چلے کہ ہم تیار ہیں. جب آپ تیار ہوں گے آپ کی معیشت بھی مضبوط ہوگی, آپ کی ایجوکیشن بھی مضبوط ہوگی, آپ کی سیاحت بھی مضبوط ہوگی, آپ کا ہر چیز مضبوط ہوگی, ان کو پتہ یہ من کیسا چلنے والا چیز ہم چار بندے آئی کر کے آپ کو ہماری آنکھوں میں آپ کی بات کریں تو یہ مہنگا کو مغل بتا دو جی ہم جو گندے ضرورت کو کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم کی تعلیمات عالمگیر ہیں, جس جس نے چھوڑا ہے وہ نیچے رہا اور جس جس نے اپنایا ہے وہ کہاں سے کام ہو گیا, چاہے وہ غیر مسلم ہے چاہے وہ کافر اور مذہب اور مشرق اور یہودی کیوں نہیں ہے, اگر انہوں نے ان باتوں کو اپنایا ہے تو اس وقت دنیا کی ترقی کے منحاظ پہ ہیں. اور آپ تو صرف نام لے گئے ہیں, صرف نام لیں گے اس کے علاوہ کچھ نہیں. یہاں چھوٹی سی بات سے میں کون کا بائک آؤٹ کرے اور منا منا چیز کا بائک آؤٹ کرے تو ہمارے اپنے مسلمان پریشان ہو جائے, بائک آؤٹ کریں گے تو ہم نے جو فرنچائز کی ہوئی ہے ہمارا تو نقصان ہو جائے گا, اور اپنا نقصان کرنا تو شریعت نما نہ کیا ہوگا, وہ کیا کریں گے شکار ہو جائے گی بڑی پریشانی ہوگی. تو ہم کتنی سکھا ہم ایک ریسٹورنٹ مچھلی کے بہت بڑے پروفیسر وہ کہنے لگے کہ کیا صرف ہم بائک آؤٹ کرنے سے کیا ہو جائے گا, اگر آپ گارنٹی لکھ کے دیتے ہو کہ نیٹورک کا ریکارڈ کرنے سے ہم لوگ اس سے جیت جائیں گے تو ٹھیک ہے ہم آج سے کرتے ہیں ہم تحریک چلاتے ہیں. میں نے کہا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ریکارڈ کرنے سے آپ جیت جائیں گے, اب اس کو یہ تو ہم ان کام کو شام سے ملا ہم نہیں تمہارے گھر کی چیز کھائیں گے, ہم تمہارے گھر کا پکا ہوا دیوارا نہیں کھا سکتے, ہم تمہارے گھر چائلڈ پروڈکٹ نہیں استعمال کر سکتے, جاؤ تو گھر میں کرو ہم پینتیس آپ کے سوچے ہیں آپ کہتے ہیں جگہ سر آپ نے سر کیسے کاٹے گا ہمارے گھر کا بھی جوتا ہوگا جہاں کہ آؤ ہمارے جتنے جوتے مارنے مار کے کھانے کو تیار ہوں گے, ہمارے مسلمان کئی بار ہمیں چوس ہمارے ملک میں کانسرٹ ہوگا, ہمارے ملک میں جو میوزیکل بچے ہوں گے ہمارے ملک میں جو ہر ہر ناچ ہوگا ہر گانا ہوگا کوئی پرابلم نہیں, ہمارے پریشان ہیں ہماری مسجد کو تباہ ہمارا اسلام کا مرکز تباہ
کے عام مسلم ان کا پرابلم ان کا مسئلہ ہے. فلسطین اور اسرائیل کی جنگ فلسطین اسرائیل کی جنگ نہیں ہے, اسلام اور کفر کی جنگ ہے جی. خیر بھائی میں اپنی بات سے نکلنا نہیں چاہتا لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ تیرہ بھر علیہ السلام السلام کا ایک ایمان عالمگیر تھا, ایسا دل ہے کہ وہ وقت کی تھا, ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف اس وقت کے حالات کو سمجھانے کے لیے تھا. آپ علیہ السلام السلام نے کہا کون ہے, کون ہے جو اس کافر کا سر قلم کرے گا؟ اس کا دودھ شریف بھائی محمد مسلمان کہنے لیا رسول اللہ آپ اجازت فرمائیں تو میں کروں گا. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ. اے رسول اللہ مجھے کچھ اجازت دے, میں کچھ مشتبہ قسم کی باتیں کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا جی بالکل اجازت. تو محمد مسلمان گیا تو آج عورتیں بڑی سمجھدار ہوتی ہیں, بڑی ہی سمجھدار ہوتی ہیں. تاریخ میں ان کی سمجھداری کو کس سے نہ کہیں گے. موقع یہ تاج رشد کی بیوی بھی بڑی سمجھدار, جوان عورت خوبصورت عورت تھی لیکن سمجھدار ایسی تھی کہ تاج رشد دروازہ بجائے تو دروازہ بجنے کے ساتھ بخاری کی روایت ہے. وہ کہنے لگی کہ یہ جو دروازہ بجا ہے نا مجھے اس سے خون کی بو آ رہی ہے, آپ نہ دیں کسی غلام کو دے. نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, تو ہاتھوں لوگوں کو جب رات کے اندھیرے سے بلایا جاتا تو وہ کسی دیوار کے پیچھے نہیں پڑے ہوئے اور سامنے آ کے کہتے ہیں ہاں جو کون ہے جو میرا مقابلہ کرے, ہاں کون ہے جس کو میری مدد چاہیے, میں حاضر ہوں, میں جواب. تو ہاتھوں میں ویسے کرتے حالانکہ اس زمانے کے دشمن کی بھی ویلیو ہوتی تھی. آپ دنشور کا نکلا تو کون ہے کہ محمد مسلم کو میرا دودھ شریف بھائی. تو بی بی سی کا میرا دودھ شریف بھائی ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کہتی مجھے تو لگ رہا ہے آگے آپ سمجھے نا پیر کو گایا نکلا تو وہ خوشبوؤں سے موت کرتا, خوشبوؤں سے لگا کرتا. تو ہم لوگ محمد مسلم اللہ کے نبی سے اجازت لے چکے تھے. میں نبی کہ جبھی ہم تمہارے پاس کسی مدد کے سلسلے میں آئے ہیں جی, کیا مدد چاہیے؟ مدد یہ چاہیے کہ ہمیں ہمارے ساتھ جو صاحب ہیں جن دیہوں پر ہری سراب اسلام کا ذکر کیا ہے وہ ہم سے صدقات اور خیرات وغیرہ مانگتے ہیں. اب ہم کیا کریں, ہمارے پاس تو کچھ ہے نہیں, تو مجھے کچھ پیسے چاہیے. میں نے کہا یہ تو ابتدا ہے, ابھی سے تم پریشان ہو, دیکھنا آگے کیا کرتے ہیں تمہارے ساتھ. یعنی اشارہ تھا کسرت بری کسرت اس نے گیا اپنی کسرت کی وجہ سے مجبور تھا. میں نے کہا کہ اگر پیسے سے کبھی میرے پاس کچھ سامان کچھ چیزیں رکھ دوں اور پیسے مجھ سے جتنے چاہیے لے لو, تبھی ہمارے پاس تو کچھ ہے نہیں تو کیا رکھیں. تو کہنے لگا تم جتنے ساتھی آئے ہو سارے اپنی اپنی بے مار کو اپنی بیٹیوں کو میرے پاس رکھ دوں. یہ ان کی رسید خرچ لگتی اور خواہش تھی. راجیہ محمد مسلمان کہنے لگی کہ بھی جن کو بات کی ہے کہ تم نے کیا ہی خوبصورت آدمی اور ہم تو اتنے خوبصورت رہے ہیں, جب ہماری بیمار تمہارے پاس آئے گی تو ظاہر بات ہے وہ واپس کی سمو سے آئیں گی, ان کا واپس ہی ہے تمہارا نقصان ہو جائے. ایسے آپ کی جو تعریف کو تو ویسے بھول جاتا ہے. چنانچہ کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, تمہیں ایسا کرو کہ اپنی اولادوں کو میرے پاس راجن کے طور پہ رکھو. تو محمد بن مسلمہ کہنے لگے میں ہمارے بچوں کو زندگی بھر کھانا ملے گا, یہ جب پیسوں کے لیے تو یہ کسی کے گھر میں رہ پڑے تھے تو اس کی اوقات کیا ہے, یا پھر کیا کرو کہا ہم اپنے ہتھیار دے سکتے ہیں. اچھا جو ٹھیک ہے ہتھیار دے دیں, تمہیں پتا ہے ہمارے ہتھیار کتنے اہم ہوتے ہیں, تم اپنے ہتھیار دے دیں. اچھی جی ہتھیار یہ دے چلے گے. پھر اگلی رات اسی دن واپس آئے اور ہتھیار لے کر آئے تو محمد مسلمہ آئے اور کہا کہ دیکھو میں ٹرک استعمال کروں گا, میں اس کا سر پکڑوں گا, جب میں سر پکڑوں گا تو تم اس کے سر کو قلم کر دے گا. ٹھیک ہے بہت اچھا. جب تاج رشد دوبارہ آیا تو وہ خوشبوؤں سے موت کرتا. کہنے لگے باپ بے باپ تمہاری خوشبوئیں بڑھیا ہے, دودھ چڑی کھائی کے بے تکلو بھی تھی بات بڑی خوشبوئیں آ گئی کہ میں نے زندگی میں کبھی ایسے خوشبو سونگی نہیں, تو میں جانتا تھا تو تمہارا سر لوں کر جاتا ہوں. میں سر لیکن گاڑی کے گاڑی بچے میں خوشبو لگاتے تھے اور بھی سر کے خوشبو لگاتے تھے. یعنی یہ ان کے یہاں خوشبو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کے لیے تشریف لے کر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس طریقے سے اپنے بالوں کے پاس خوشبو لگائی اور پھر شہد کے ذریعے سے اپنے بالوں کو سر سر بھی جوڑ دیا. تو سر کے اندر خوشبو لگانا عربوں میں خاص خاصہ ہوتا تھا, وہ سر کے بالوں میں خوشبو لگایا کرتے تھے.
तो मोहम्मद इब्न मंजूर ने सर के बात सुनने का बड़ी बड़ा मजा आया, जो तो फिर वो सब साथियों को बार बार सुनाया, तब एक बार हो तो कहा देना जो तो ऊंचा होते कहने का भी मुसलमान में दबा नहीं पाया हो इस समय नहीं तारीफ कर। उसने फिर सर आगे किया मोहम्मद इब्न मंजूर ने सबको पकड़ा और दूसरे का इसकी गर्दन काट और एक बात की और सात विदेशों की गर्दन कर। इसको लेकर सर को लेकर निकले हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हुए और बताया कि या तो जो यहूदी मुसलमानों के खिलाफ चढ़ रहे थे और जो नसीदे पढ़े जा रहे थे वो सब एकदम से बंद हो गए और जो मुसलमानों के खिलाफ एक महाकाल थी वो सब एकदम से बंद हो गए। और क्या है कि क्या हुआ आप सल्लल्लाहु ने उस चीज का सर अलग कर दिया कि जो मुसलमानों के खिलाफ अलग बगावत करने के ऊपर उकसा की थी। तो ये बात क्या है बड़ा अहम है कि जो हमारे आकाश सुल्लाम की शान के खिलाफ कदम बढ़ाएगा जो मुसलमानों के तकद्दस के खिलाफ कदम बढ़ाएगा मुसलमानों को इस तरीके से सामने आना चाहिए और मुसलमानों को इस तरीके से सामने मुकाबला करना चाहिए। इसके साथ एक और शख्स था अबू आते जो बुरा आदमी था और बड़े मजबूत किले में रहता था खैबर की तरीके से किला था और फिर इसने भी यही रहशत तवज्जो करना शुरू की। भारत में रास्ते में तीन बीच थी भारत में है चार बीच थी भारत में है छह बीच थी तो मुख्तलिफ रिवायत है। तो अबू आते जब देखा कि औस वालों ने आपने नशर को कदम किया तो कंजन बन जाए अल्लाह इन्होंने एक बड़े सरदार को मारा है और ये अबू आते भी ऐसा ही शख्स है आप इजाजत दें तो हम इसका सर अलग कर रहे हैं आपने बनाया बिल्कुल इजाजत है वो बुनियाद वही जो कि आपने नशर की थी वही बुनियाद थी। चुनाचे हजरत अब्दुल्ला के अजीब रजी अल्लाह अबू आते की तरफ देखे वक्त खैबर पे पहुंचे आपने पढ़ाई में देखो जब वहां पे जाना और मुकाबला हो जाए तो याद रखना कभी किसी बच्चे को कतल नहीं करना कभी किसी औरत को कतल नहीं करना कभी किसी ऐसे बूढ़े को कतल नहीं करना जो कि मुजामत ना कर सके और कभी किसी बीमार को कतल मत करना। याद में उनको नसीहत फरमाई हजरत अब्दुल्ला के अजीब को निगरान बनाया और किसी बच्चे का तलवा हर किस नहीं उठाना सिरदर्द पे तलवार उठाना जो मुकाबले पे आ रहे हैं उन जवान जो मुकाबले पे आ रहे हैं उस पर तलवार इसके अलावा हर किसी जाती तो अब्दुल्ला के लाजी कह रहे हैं इसकी भी जरूरत पेश की जाएगी। लाजी वो उसके किले के दरवाजे तक पहुंचे जब दरवाजा बंद होने का तो उस सारे में होके बैठ गए और जैसे बता पेशाब करने के लिए बैठते हैं तो दरवाजे का भी जल्दी से आ गए जल्दी से आए दरवाजा बंद होने वाला है तो ये जल्दी से जरूर गए अंदर चले गए बोर्ड बोर्ड से जीत रहे जब वो रास्ते का किला था उस किले के अंदर ऐसा होता था कि मुख्तलिफ एक दरवाजा फिर अमीर आधारित दूसरा फिर अमीर दाता आधारित तीसरा इस तरीके से दरवाजे होते थे और सिर्फ आधारित और सीढ़ी होती है लेकिन ये सीढ़ियां ऊपर चढ़ते चढ़ते उस अकेला काफी पूछा था अभी भी मौजूद है अकेला की तरीके राजे हजरत अब्दुल्ला बिन अजीज ने जब ये देख लिया तो जब रात गेरी हुई तो चाबियां ली तो वो चाबियां साइड पर लटका देते थे चाबी अली पहला दरवाजा खोला उसको अंदर से बंद किया फिर दूसरा फिर तीसरा इस तरीके से सब दरवाजे बंद करते करते वहां पहुंच गए। अब बिल्कुल अंधेरा है कुछ भी नजर नहीं आ रहा और तीसरा पानी का भी पहुंच चुकी है रास्ता फिर अंधेरी होगी तो अंदाजे से वहां पहुंचे कि भी यहां पर अपना आगे होगा वहां पहुंचे हैं जब वहां पहुंचे हैं तो समझ में नहीं आया जो बुराते कहां पर है तो एक जोर से आवाज दी क्या बुराते हैं किधर हो मैं बहुत परेशान हूं एक तरफ से आवाजें आम मेरा बुरा हूं क्या मसला है इन्होंने अंदाजे से उत्तम का लाभ चले लेकिन उनका लाभ आवाज खाली किया तो मुराफे ने चीख मारी नहीं कोई है तो मुझे कदम कर दी गए कोई मुझे बचाओ ये आवाज की तो हजरत अब्दुल्ला के नजदीक ने आवाज तब्दील की आवाज तब्दील करने के बाद उनकी क्या मसला है कौन है मुझे तो वहां से नजर है और ये जल्दी से उनके पास अभी मुझे बचाओ उन्होंने जल्दी से तलवार का वार के जिससे उजर भी हुआ फिर अंदाजे उसके पेट पर तलवार रखी और आग पर अब रात यहां पर खत्म हुआ ये यहां से निकले हैं दोबारा उसी रास्ते से वो खुशी से पता नहीं चला या वैसे ही पता नहीं चला दीवार से वहां से गिरे तो फिर भी उनके होती तो सारे काम से कहा देखो मैं तो फंस गया हूं लेकिन तुम लोग जाओ को इतला दे देना जब सुबह ऐलान शुरू किया गया सुबह जब ऐलान हो गया कि मुराफे मारा गया है तो ये भी किसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे आपने देखा तो आपने उनकी पिंडली मुबारक पे हाथ फेरा जब हाथ फिरा तो फरमाती है पिंडली पहले से ज्यादा अच्छी होगी जो हड्डी टूटी थी वो दोबारा टूटी ये मुसलमानों को समझाया गया है
مسلمانوں کبھی بھی دفاعی اقدام میں مت رہنا. اگر رہنا ہے تو اٹیکنگ پوزیشن پہ رہنا ہے, رہنا ہے تو مد مقابل کو آنکھ سے دکھاتے ہوئے رہنا ہے. اگر مد مقابل کے سامنے کا بات ہوگی تو سمجھو تم سے ہمارا کام خراب ہو. چنانچہ آپ یہی سمجھتا ہے کہ ہمیں مد مقابل کو اپنے دشمن کو آنکھ سے دکھانا نہیں ہے. جن دشمن کو ہم آنکھ سے دکھاتے ہیں وہاں پر ہمارا ٹکر کا مقابلہ بھی ہوتا ہے, اور دنیا دیکھتی ہے کہ واقعی پاکستان مقابلہ کرتا ہے. دنیا دیکھتی ہے کہ پاکستان انڈیا کا مقابلہ کرتا ہے, لیکن اس کو آنکھ سے دکھاتے ہیں. یہاں تو وہ ایک اچھا بھی نہیں پڑ سکتا, لیکن جن کو ہم آنکھ سے دکھا کے لڑائی کرتے وہ اس چیز عربی سے بھی جائے گا. چیز عربی سے یہ ہو, عربی سے آپ کے ہم 60,000 لوگ مار دیں گے, عربی سے ہم آپ کے 80,000 لوگ مار دیں گے. اتنا نیچا کی بڑی مل گئی. تو یہ مسئلہ ہے. اس کے بعد جو بھارت کا پیش آیا وہ مسئلہ کا ان کا واقعہ ہے. آپ دیکھیں بسمن خطر قرآن مجید میں اللہ نے بہت کم لکھا, بسمن خطر اللہ نے قرآن مجید میں بہت کم لکھے. رمضان تو منہ کا نہیں کرتا ذکر کیا ہے, وہ عالم کرا سکے لذی نمبر لکھوں تین صحافت کی وجہ سے اس کا ذکر ہو گیا, ورنہ اور واقعات کا اتنا ذکر نہیں جتنا ذکر رضوے قوت کا ہے. رضوے قوت کے لیے اللہ نے پورے دو رکو نازل کرنا ہے. میں ذکر ان شاء اللہ اگلے ہفتے میں تفصیل سے دوں گا کہ رضوے قوت ایسا مقام ہے. میں آپ حیران ہوں گی, میں نے چکر لگایا, بہت سے علماء کے پاس گیا, پھر سعودی کے کئی علماء کے پاس گیا. ان سعودی کے کئی علماء نے چند ایسے علماء کے جو کہ جغرافی کے حوالے سے کتابیں لی. میرا خود سے بات کر پڑا تو انہوں نے کہا جی قرآن ہے عبدالعزیز صاحبی بنا, انہوں نے میوزیم بنایا ان کے پاس ہے, پھر انہوں نے ایک عالم کے پاس بھیجا. یعنی کتنی انہیں بڑی مشقتوں کے ساتھ مجھے پتہ چلا کہ غزوہ احد کس مقام پہ بھیجی. احد کے مقام پہ کھڑا ہونے کی سمجھ میں نہیں آتی کہ غزوہ احد کہاں پیش آیا تھا. تو وہاں انہوں نے بتایا کہ یہ والا مقام ہے جہاں سے پیش کرتی ہوئی تھی, جہاں سے حضرت عبداللہ بن جبیر آئے تھے, اور یہاں پہ 50 صحابہ کرام تھے, یہاں سے آپ نکلے اور پیچھے چلتے ہوئے لوگ. یعنی بڑی ایسی واضح سی چیز ہے, لیکن کیونکہ عام طور پر پڑھا نہیں جاتا سمجھا نہیں جاتا تو اس وجہ سے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں, لوگوں کو سمجھ میں نہیں جاتا. تفصیل سے ذکر ہوگا لیکن رسمہ اور موسم بڑی تفصیل سے ذکر ہے. اس کی وجہ کی وجہ یہ رسمہ اور میں مسلمانوں کو شکست ہوئی تھی تو سمجھایا ہے کہ مسلمان جب تم زندگی میں ناکام ہو جاؤ تو اس ناکامی سے قدم رکھ کے اوپر ہو, اس ناکامی سے قدم رکھ کے اوپر, پھر اس ناکامی سے قدم بےقدم رکھ کے اوپر. ہم پوری زندگی اپنی ناکامیوں کا رونا نہیں روتے رہتے ہیں کہ مجھے یہ کمی ہے جی, مجھے وہ نہیں ملا جی, مجھے یہ سہولت نہیں تھی, مجھے وہ سہولت نہیں, مجھے یہ پریشانی رہی, صحت خراب رہی ہو. ناکامی کا قدم رکھ کے انسان آگے بڑھتا ہے, اور ناکامیوں ہی کے ذریعے سے انسان کو سبق سکھایا جاتا ہے اور اوپر اٹھایا جاتا ہے. چنانچہ ہم سمجھتے ہیں کہ کامیاب آدمی ہی کامیاب ہے, نہیں ناکام آدمی اصل کامیاب ہے. لیکن وہ ناکام جو اپنی ناکام جو اسے سمجھے, وہ ناکام جو اپنی ناکام جو اس سے محدود ہو جائے, نہیں وہ مسلمان کی خصلت نہیں. اور مسلمان ہر وقت کامیاب ہی نہیں ہوتا, مسلمان بہت دفعہ ناکام ہوتا ہے اور بے شمار مرتبہ ناکام ہوتا ہے, لیکن بہت ناکامی کا ہونا روز تک وہ مایوس نہیں ہو جاتا. تو اس میں عورت کے واقعے میں ہمارے لیے تفصیلی بات نہیں چلائیں گے, اللہ سمجھ